بولے یا رسول اللہ سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مختار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، مل کر سنے توجہ کے ساتھ. نبیوں میں نبی آپ سا دیکھا نہیں کوئی، نبیوں میں نبی آپ سا دیکھا نہیں کوئی، نبیوں استقبال کیجئے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ شعر آپ کا. کس پر نہیں آقا کا کرم کوئی بتائے، کس پر قسم ایسا تو دیکھا نہیں کوئی، اللہ کی قسم ایسا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد. اللہ کی قسم ایسا تو دیکھا نہیں کوئی، اللہ کی قسم ایسا تو دیکھا نہیں کوئی. بہت خوب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. یہ شعر سماعت فرمائے، دیکھیں علامہ شیر محمد صاحب اپنی محبت اور اپنی توجہ کا ایک پلر جو ہے گرتی ہوئی لنٹر کو عطا فرمائے، سماعت فرمائے. اتاو ہے آپ کے سائے میں جہاں آج بھی قائم. بہت خوب، زور سے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہے آپ کے سائے میں جہاں آج بھی قائم، میں کیسے کہوں آپ کا سایہ نہیں کوئی، میں کیسے کہوں آپ کا سایہ نہیں کوئی. جس راہ سے محبوب خدا عرش پہ پہنچے، باہو باہو ماشاءاللہ، جس راہ سے محبوب خدا عرش پہ پہنچے، اس راہ سے پہلے
کبھی گزرا نہیں کوئی رحمت عالم کان پرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کبھی گزرا نہیں کوئی اس راہ سے پہلے کبھی گزرا نہیں کوئی اور یہ بھی ایک اچھا شعر مقطع کی صورت میں عطا فرمائے ہر چیز میں سرکار کا جلوہ ہے نیازی ہر چیز میں سرکار کا جلوہ ہے نیازی ہر چیز میں سرکار کا جلوہ ہے نیازی کر دے ماشاءاللہ وہ تو پردہ نہیں کوئی نہیں کوئی سارا عالم جگمگایا سارا عالم جگمگایا آپ کے میلاد پر سارا عالم جگمگایا پوروں نے نغمہ سنایا میلاد پر آپ کے میلاد پر اور ایک شیطان لئی کو چھوڑ کر اے منکرو نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں ایک شیطان لئی کو چھوڑ کر ان کی رو ایک شیطان لئی کو چھوڑ کر ان کی رو سارا عالم مس آپ کے میلاد پر تھوڑا سب کی توجہ چاہوں گا جانِ ایمان جان کعبہ آپ کے اعزاز میں آواز سمجھ آ رہی ہے آواز سمجھ میں آ رہی ہے حرف سمجھ میں آ رہی ہے نا تو آپ سبحان اللہ کہیں تو ہمیں بھی سمجھ میں آنا چاہیے ذرا اونچی بولے اونچی بول سکتے ہیں جانِ ایمان جان کعبہ آپ کے اعزاز میں رب نے کعبے کو جھکایا آپ کے میلاد
بہت خوب بھائی بہت سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رحمت عالم کانفرنس جشن عید میلاد النبی ماشاءاللہ رب نے کعبے کو جھکایا رب نے کعبے کو جھکایا بولیے آپ کے یاد نہیں ہوا رب نے کعبے کو جھکایا آپ کے اے بہت آپ کے اچھا ہم لوگ گھر سجاتے ہیں نا کتنے لوگ سجائے تھے ادھر بتائیں تو حضور کی آمد ماشاءاللہ سب نے سجایا تھا لوگ پوچھتے ہیں کیوں سجاتے ہیں تو بہت سارے جوابات ہیں ایک جواب یہ بھی ہے کہ میرے گھر بھی آئیں گے سرکار میرے گھر بھی آئیں گے سرکار میں نے اس لیے میں نے اپنا گھر سجایا آپ کے پر میں نے اپنا گھر سجایا حضرت جبریل نے منکروں جھنڈے کے دیکھو حضرت جبریل نے کعبے پر جھنڈا لگایا کعبے پر جھنڈا لگایا آپ کے باقو آپ نے اس کو نہ سنا تو میں نے سمجھا کوئی شعر آپ نے سنا ہی نہیں اور ہمارے مقدس علماء بیٹھے ہیں سماعت فرمائیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بالا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بالا نور کا یہ رضا میلاد پر بہت خوب سبحان اللہ گایا یہ رضا نے گیت گایا آپ کے میلاد پر آپ کے میلاد پر کھا ہے خاک مجھ میں خاک مجھ میں کمال رکھا ہے
میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ، میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ، علامہ مفتی تبریز عالم صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، میرے سب نے ٹھکرا دیا تو کیا پرواہ، سب نے ٹھکرا دیا تو کیا پرواہ، سب نے ٹھکرا دیا تو کیا پرواہ، سب نے ٹھکرا دیا تو کیا فرمائے کہ کوئی اس کو گرا نہیں سکتا، گروں کا سہارا عصائے محمد، کوئی اس کو گرا نہیں سکتا، کوئی اس کو گرا نہیں سکتا، کوئی اس کو گرا نہیں سکتا، تم نے سنبھال رکھا ہے، جس کو تم نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، اور ان کی رحمت نہیں فقط ہم پر، میں یہ شعر پڑھ کر مکتب پڑھوں گا اور مفتی تبریز صاحب آپ کے سامنے ہوں گے بغیر کسی تفصیل، تو آپ سن لیں شعر کو، کیوں ان کی رحمت نہیں فقط ہم پر، ان کی رحمت نہیں فقط ہم پر، ان کی رحمت نہیں فقط ہم پر، غیر کا خیال رکھا ہے، غیر کا بھی خیال رکھا ہے، باہو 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 باہ
دلوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ اب یہ شعر سنیں، تیرا اعجاز کب کا مر جاتا، تیرا اعجاز کب کا مر جاتا، تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے، تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔